بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حدیث شریف میں ہے کہ جو شخص سوتے وقت یہ استغفار 3 مرتبہ پڑھ لے تو اللہ پاک اس پر کرم فرماتا ہے۔ حدیث شریف میں ہے کہ سوتے وقت یہ دعا استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الی، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو حی القیوم واتوب الی۔ حدیث شریف میں ہے کہ جو شخص سوتے وقت یہ استغفار 3 مرتبہ پڑھ لے تو اللہ پاک اس کے تمام گناہ بخش دے گا، خواہ وہ سمندر کی جھاگ کے برابر، یا ستاروں کی تعداد کے برابر، یا ریت کے بڑے ٹھیلے کے ذرات کے برابر ہوں، یا دنوں کے برابر ہوں، تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو معاف فرمائے گا جو رات کو سوتے وقت 3 مرتبہ یہ دعا پڑھ لے۔